बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें लाहौर में पेट्रोल बहरान सर उठाने लगा। ऑयल मार्केटिंग कंपनीज ने सप्लाई लाइन काट दी। तलब 100%, सप्लाई सिर्फ 50% रही। पंपों को पेट्रोल की सप्लाई आधी मसनूई किल्लत पैदा की जा रही है। पहिया जाम होने का खदशा। सदर पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन नुमान मजीद के खदशा। शहर में पंप्स पर पेट्रोल की जुज़वी किल्लत ने खतरे की घंटी बजा दी है। सदर पेट्रोलियम एसोसिएशन सेंट्रल पंजाब चौधरी नुमान मजीद ने दो टोक अल्फाज में वाजिया किया। किल्लत की वजह आलमी मंडियों में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा है। जुज़वी किल्लत की जिम्मेदारी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज पर आयद होती है। तेल की मुकम्मल सप्लाई न होने से पेट्रोल की किल्लत का सामना है। की सबसे बड़ी वजह जो है वो आलमी मंडी में जो इस टाइम पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा है वो है। जो ईरान और अमेरिका की जंग लगी हुई है उसकी वजह से हमने देखा कि पहले भी जो प्राइसेस हैं वो काफ़ी इंक्रीज़ हुई थी। तो अभी भी जो है हालात दोबारा से जैसे ख़राब हुए हैं तो उसी साथ जो है मार्केट काफ़ी ऊपर आई है। इस टाइम जो है वो 86 पर बैरल आ गया हुआ है। तो जिसकी वजह से जो है मुल्क में भी बड़ा इम्कान है कि इस दफ़ा जो है खासा जो है ना वो इजाफा किया जाएगा कीमतों में। उसकी वजह से जो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज़ हैं उन्होंने जो है ना वो सप्लाई महदूद कर दी है। इसलिए हम लोगों की जो है गवर्नमेंट से अपील है कि आप लोग जो ओगरा को एक्टिव करें, क्योंकि उनकी ये ड्यूटी है कि जो है ना ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी है तो इसको रेगुलराइज करें और हर पंप पे जो है ना वो तेल की सप्लाई को यकीनी बनाए। आगरा ने फौरी इक़दाम ना उठाए तो मामला मजीद संगीन हो सकता है। चौधरी नुमान मजीद की सिटी 42 से खुसूसी गुफ्तगू। इस सूरत हाल की जिम्मेदारी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज पर भी डाल दी। कहा मुतअद्दिद फ्यूलिंग पंप्स को पेट्रोल की मुकम्मल सप्लाई फराहम नहीं की जा रही। चंद रोज में पेट्रोल की दस्तयाबी के हवाले से मसाइल बढ़ने का खदशा भी जाहिर किया। पेट्रोल के बाद बिजली का होलनाक झटका। गरीब आवाम पर 200 अरब रुपए का बिजली बॉम्ब गिराने की मंजूरी। 1 अगस्त से जेबें खाली करने की तैयारी मुकम्मल। सिस्टम अखराजात की मद में रकम वसूल की जाएगी। नेपरा ने नेशनल ग्रिड कंपनी की दरख्वास्त पर सिस्टम अखराजात का अजाफी बोझ आवाम पर मुंतकिल कर दिया। वफाकी हुकूमत ने बिजली के सारिफीन पर अरबों रुपए का इजाफी बोझ डालने का फैसला कर लिया। नेपरा ने नेशनल ग्रिड कंपनी को सिस्टम अखराजात की मद में 200 अरब रुपए वसूल करने की मंजूरी दे दी। नेशनल ग्रिड कंपनी की दायर करदा दरखास्त पर नेपरा ने फैसला जारी कर दिया है, जिसके मुताबिक अखराजात की अदायगियां 1 अगस्त 2026 से शुरू कर दी जाएंगी। नेशनल ग्रिड कंपनी ने गुज़श्ता 3 साल के रेवेन्यू अखराजात की मद में दरखास्त दायर की है। नेपरा ने दरखास्त पर समाअत करके तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। ज़राए ने बताया कि लेस्को समेत मुल्क भर की तकसीम कार कंपनियों के बिलों में वसूलियां की जाएंगी। डेस्कोस तमाम अदायगियों के लिए टैरिफ की मद में फंड्स वसूल करेगी। टैरिफ की मद में फी यूनिट इजाफी कीमत मंजूर करके वसूलियां की जा सकेंगी। अखराजात की अदायगियों से बिजली की कीमतों में इजाफा होने का खदशा होगा। मानसून बारिशों से रावी की रौनकें बहाल। शादरा के मुकाम पर 20 जुलाई के बाद बारिशों की वजह से दरिया की सतह में मजीद बुलंदी मुतवक्के है, जबकि नए रावी पुल पर सिविल डिफेंस का कैंप भी फाल है। दरिया में नहाने पर पाबंदी और दफा 144 भी नाफिज कर दी गई है। मानसून बारिशों के बायस लाहौर के पहलू में बहने वाले दरियाए रावी में पानी की आमद से दरिया की रौनकें बहाल हो गई हैं। प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक शादरा के मकाम पर दरियाए रावी में पानी का बहाव 11,648 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। हुकाम के मुताबिक 20 जुलाई के बाद मानसून बारिशों के नए स्पेल की सूरत में दरियाए रावी में पानी के बहाव में मजीद इजाफा मतवक्के है। ताहम मुमकिन सैलाबी सूरत हाल का इन्हिसार इस बात पर भी होगा कि भारत की जानिब से दरियाए रावी में कितना पानी छोड़ा जाता है। इंतजामिया ने शहरियों की जानों के तहफ्फुज के पेश नजर दफा 144 नाफिज करते हुए दरियाए रावी में नहाने पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी। जिला इंतजामिया और रेस्क्यू इदारों ने मुमकिन हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए पेशगी इंतजामात मुकम्मल कर लिए। नए रावी पुल पर सिविल डिफेंस का खुसूसी कैंप कायम कर दिया गया है, जहाँ एहलकार 24 घंटे निगरानी और हंगामी इमदादी कार्रवाइयों के लिए मौजूद हैं। देखिए जी, महकमा सिविल डिफेंस बिल्कुल पूरी तैयारियों के साथ बैठे हैं। मशकें कर ली गई हैं और रेस्क्यू में भी यहाँ पे मशकें की हैं। पानी की जो सतह की अगर हम बात करें तो पानी तो बढ़ रहा है, पानी कम नहीं हो रहा। अगर पीछे से ग्लेशियर भी खुल रहे हैं और मानसून का मौसम भी जारी है, अगर पीछे से पानी आता है तो महकमा सिविल डिफेंस जैसे पहले सैलाब आया था हर हालात का मुकाबला करने के लिए बिल्कुल तैयार खड़ा है। इंशाल्लाह उस वक्त भी हालात का मुकाबला किया था, कोई जानी नुकसान नहीं होने दिया था, लोगों को फौरी रेस्क्यू कर लिया गया था। लेकिन अब भी हमारे जज्बे हैं, जब तक हमारी जानों पे जाने हैं इंशाल्लाह लोगों को रेस्क्यू भी करेंगे, सब कुछ करेंगे अगर पानी आता है। डिप्टी कमिश्नर अली इजाज ने दरियाए रावी से मुंसलिक चूंग के हसास मकामात का दौरा किया। उन्होंने हिफाजती बंदों की मजबूती और मॉनिटरिंग के अमल का जायजा लिया। चीफ ऑफिसर MCL कलीम यूसुफ और AC अल्लामा इकबाल टाउन तारिक शबीर समेत महकमा अनहार और रूडा के आला हुक्काम भी उनके हमरा थे। दौरे के दौरान महकमा अनहार और रूडा के नुमाइंदों ने DC लाहौर को सैलाबी तैयारियों, पानी की सतह की मॉनिटरिंग और हिफाजती बंदों की मजबूती पर ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर ने मौके पर अहकामात जारी किए कि दरियाई
بیلٹ پر قائم تمام حفاظتی بندوں کی 24 گھنٹے کڑی نگرانی یقینی بنائی جائے اور کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام متعلقہ محکمے فیلڈ میں مکمل طور پر ہائی الرٹ رہیں۔ کیمرہ مین احسن جاوید کے ہمراہ طاہر جمیل خان، سٹی 42۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ ینگ بیوروکریسی کا ماسٹر پلان کامیاب فیلڈ میں راج کرنے کے لیے طاقت کے مراکز پر قبضہ، کمشنر اور ڈی سی بننے کے لیے افسران نے نیا اور آسان راستہ ڈھونڈ لیا۔ وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ اور محکمہ خزانہ سے تعلق رکھنے والے 20 سے زائد افسران اہم ترین عہدوں پر قابض۔ کمشنر نعمان یوسف اور ڈی سی لاہور کی تعیناتی بھی اسی مبینہ نیٹ ورک کا حصہ نکلی۔ محکمہ خزانہ اور سی ایم ہاؤس کا جادو چل گیا، عام بیوروکریٹ منہ دیکھتے رہ گئے۔ کمشنر اور ڈی سی لگنے کے لیے افسران وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ اور محکمہ خزانہ میں تعیناتیاں لینے لگے۔ ینگ بیوروکریسی نے تعیناتیوں کے لیے محکمہ خزانہ اور وزیر اعلیٰ آفس کا راستہ اختیار کر لیا۔ ڈی سی کمشنر کی اکثریت تعیناتیاں وزیر اعلیٰ اور محکمہ خزانہ کے افسران کی ہوئیں۔ ذرائع کے مطابق دیگر محکموں کے افسران کی بطور ڈی سی اور کمشنر تقرریاں نہ ہونے کے برابر ہیں۔ مذکورہ دفاتر سے تعلق رکھنے والے 20 سے زائد افسران اب تک ڈی سی کمشنر تعینات ہوئے۔ کمشنر لاہور نعمان یوسف اور ڈی سی لاہور اسی طرح تعینات ہوئے۔ ڈی سی بہاول نگر سید محمد عباس شاہ محکمہ خزانہ سے تبدیل ہو کر تعینات ہوئے۔ محکمہ خزانہ کے افسر محمد علی بخاری ڈی سی خانیوال رہ چکے ہیں۔ سابق ڈی سی ٹوبہ عمر عباس میلہ محکمہ خزانہ سے تبدیل ہوئے تھے۔ ڈی سی گجرات نور العین قریشی محکمہ خزانہ سے تبدیل ہوئی تھیں۔ ڈی سی جہلم رضا اوگن محکمہ خزانہ سے تبدیل ہوئے تھے۔ ڈی سی چکوال سارا حیات محکمہ خزانہ سے تبدیل ہو کر ڈپٹی کمشنر تعینات ہوئی تھیں۔ ڈی سی حافظ آباد عبدالرزاق وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ سے تبدیل ہو کر گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق سیکریٹری خزانہ سیکریٹری سروسز بیچ میٹ ہونے کی بنا پر محکمہ خزانہ کے افسران ڈی سی لگتے ہیں۔ محکمہ صحت کی لاپرواہی ڈاکٹرز کے گلے پڑ گئی۔ سینئر میڈیکل افسروں کی گریڈ 19 میں ترقی التواء سے دچار، 438 ترقیوں کا کیس صوبائی سلیکشن بورڈ کو بھجوایا گیا۔ سلیکشن بورڈ کے اجلاس سے قبل محکمہ صحت نے فائل واپس لے لی۔ سینئر میڈیکل افسران کی گریڈ 19 میں ترقی التواء سے دوچار ہے، 438 ترقیوں کا کیس صوبائی سلیکشن بورڈ کو بھجوایا گیا۔ سلیکشن بورڈ کے اجلاس سے قبل محکمہ صحت نے فائل واپس لے لی۔ ایڈیشنل پرنسپل میڈیکل آفیسر گریڈ 19 کی 2097 سیٹیں خالی ہیں۔ مئی 2026 میں سینئر میڈیکل افسران سے نئی ACRs مانگی گئیں تاکہ ان کی ترقیوں کا کیس دوبارہ صوبائی سلیکشن بورڈ کو بھجوایا جائے، لیکن تاحال ممکنہ صحت کی جانب سے کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی۔ APMO گریڈ 19 کی سیٹوں پر ترقی کے لیے صرف 438 ڈاکٹرز کا کیس بھجوایا گیا، لیکن وہ بھی واپس لے لیا گیا۔ ترقی التواء سے دوچار ہونے سے جنرل اور انتظامی کیڈر کے ڈاکٹر شدید پریشانی سے دوچار ہیں۔ جنرل اور انتظامی کیڈر ڈاکٹرز کی ترقیاں نہ ہونے سے صحت کے دونوں محکموں کے پاس انتظامی عہدوں پر تعینات کرنے کے لیے گریڈ 19 کے ڈاکٹرز کی کمی کا سامنا ہے، لیکن صحت کے محکمے بڑے عہدوں پر جونیئر ڈاکٹرز بٹھا کر کام چلانے میں مصروف ہیں۔ حکومت پنجاب نے 2 ارب روپے کی لاگت سے جدید بایو ایکویلنس لیبارٹری قائم کرنے کی منصوبہ بندی شروع کر دی ہے۔ غیر معیاری ادویات کی روک تھام، ادویات کے معیار کو عالمی سطح پر یقینی بنانے اور فارماسیوٹیکل صنعت کے فروغ کو ممکن بنایا جا سکے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو ابتدائی بریفنگ بھی دے دی گئی۔ حکومت پنجاب نے 2 ارب روپے کی لاگت سے جدید بایو ایکویلنس لیبارٹری قائم کرنے کی منصوبہ بندی شروع کر دی۔ صوبے میں غیر معیاری ادویات کی روک تھام، ادویات کے معیار کو عالمی سطح پر یقینی بنانے اور فارماسیوٹیکل صنعت کے فروغ کو ممکن بنایا جا سکے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو ابتدائی بریفنگ بھی دے دی گئی۔ حکام کے مطابق لیبارٹری میں جنرک ادویات کی افادیت، معیار اور محفوظ استعمال کا عالمی اصولوں کے مطابق سائنسی تجزیہ کیا جائے گا۔ ادویات کی جدید اور مستند جانچ کی سہولت ملک کے اندر ہی دستیاب ہوگی۔ منصوبے سے مقامی فارماسیوٹیکل کمپنیز کو ادویات کی جانچ کے لیے بیرون ملک رجوع کرنے کی ضرورت میں نمایاں کمی آئے گی، قیمتی زر مبادلہ کی بچت ہوگی، ملکی فارما انڈسٹری کو تقویت ملے گی اور عالمی معیار کی جانچ کی بدولت پاکستانی ادویات کی برآمدات بڑھانے میں بھی مدد ملے گی۔ حکام کا کہنا ہے کہ نئی لیبارٹری تحقیق، جدت اور فارماسیوٹیکل شعبے میں سرمایہ کاری کے نئے مواقع پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ معیاری اور محفوظ ادویات کی دستیابی کو یقینی بنانے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ مہنگائی جیت گئی، گرا فروش چھا گئے۔ ٹماٹر 600 روپے کلو کی حد کو چھو گئے، جبکہ مٹر بھی چھٹی سینچری پار کر گئے۔ شملہ مرچ 350 روپے، ادرک 480 روپے کلو دستیاب۔ پیاز کی سرکاری قیمت 105، مارکیٹ میں 250 روپے کلو میں فروخت ہونے لگے، جبکہ پھلوں کے دام بھی آؤٹ آف کنٹرول ہو چکے ہیں۔ اوپن مارکیٹ میں سرکاری ریٹ لسٹ مسلسل نظر انداز، منافع خور بے لگام ہو گئے۔ پیاز 105 کے بجائے 250 روپے، ٹماٹر 220 کے بجائے 600 روپے، لہسن 140 کے بجائے 310 روپے کلو میں فروخت ہونے لگا۔ ادرک 330 کے بجائے 480 روپے، آلو 35 کے بجائے 50 روپے اور شملہ مرچ 290 کے بجائے 350 روپے، مولی 20 کے بجائے 40 سے 70 روپے کلو بیچی جانے لگی۔ مٹر 240 کے بجائے 600 روپے، بھنڈی 100 روپے کے بجائے 140 روپے فی کلو فروخت ہو رہی ہے۔ پالک 25 کے بجائے 50 سے
160 रुपए, बैंगन 70 के बजाय 80 से 160 रुपए, देसी टिंडे 120 के बजाय 160 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहे हैं। फलों में खुबानी 350 के बजाय 380 रुपए, केले 215 के बजाय 250 रुपए फी दर्जन फरोख्त हो रहे हैं। आम अनवरटोल 315 रुपए के बजाय 400 से 410 रुपए, आम चौंसा 280 के बजाय 300 से 350 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहे हैं। नाशपाती 220 के बजाय 400 से 420 रुपए और देसी जामुन 190 के बजाय 250 से 300 रुपए फी किलो बेचे जाने लगे। वहदत कॉलोनी मॉडल बाजार से मुत्सिल सड़क गुज़श्ता कई माह से टूट फूट का शिकार है। इलाका मकीनों का कहना है कि सीवरेज लाइन बिछाने के लिए सड़क खोदी गई, मगर 6 माह गुजरने के बावजूद तामीर नहीं की जा सकी, जिसके बायस शहरी शदीद मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। पिछले तकरीबन 6-7 महीने से इसी तरह ख़राब है। ये पिछले वो वाली वहादत कॉलोनी वाली जो एंट्रेंस थी वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी ग्राउंड के सामने, वो तो उन्होंने शुक्र है बना दिया, लेकिन ये सारा रोड जो है ना ये पिछले 6-7 महीनों से जो है नहीं बना हुआ। और जिसके लिए जो उन्होंने जो मुतबादल रास्ते हैं वो भी सारे तोड़े हैं। यहाँ से सीधा आगे जाएँ बुखारी मार्केट के साइड पर जो रास्ता है वो भी उन्होंने सीवरेज। शोहदा की बेहुरमती किसी सूरत कबूल नहीं। मौलाना फजल रहमान पूरे मुल्क से मुआफ़ी मांगे। स्पीकर असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद की जानिब से पंजाब असम्बली में प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। बोले, दहशतगर्दी करने वालों से कैसे बात करें, पाक फौज मुल्की सलामियत के खिलाफ काम करने वालों के साथ नहीं दे सकती। पंजाब असम्बली में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि जमीयत उलमा इस्लाम फे मुल्क की एक अहम सियासी जमात है और मौलाना फजल रहमान एक बड़ी सियासी शख्सियत है। ताहम दहशतगर्दी के मामले पर उनके मौकफ से इत्तेफाक नहीं किया जा सकता। स्पीकर ने कहा कि जो अनासिर मासूम शहरियों, अदालतों, इबादत गाहों और तालीमी इदारों को निशाना बना रहे हैं, उनसे बातचीत का कोई जवाज नहीं बनता। स्पीकर का कहना था कि माजी में होने वाले मुज़ाकरात के नताइज पूरी कौम के सामने हैं। सियासी तौर पर मुझसे बहुत बड़े कद के आदमी हैं, मुझे उसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इस मुल्क में हादसा ये रहा है कि कौन कह रहा है कि ऊपर ज़्यादा जोर है, क्या कह रहा है, इस पे ऊपर हम अक्सर इसको नज़रअंदाज कर देते हैं। अब ये जो उन्होंने कहा है, ये चाहे वो जितने भी कद के मालिक हैं, ये मैं समझता हूँ कि उन्होंने बिल्कुल ऐसी बातचीत शुरू कर दी है जो कि वाक़याती तौर पर भी दुरुस्त नहीं है, सियासी तौर पर भी दुरुस्त नहीं है, असूली तौर पर भी दुरुस्त नहीं है। अच्छा, आप समझते हैं कि ठीक है, इनके साथ हमने लड़ना नहीं है, इनसे बातचीत करनी है, तो साबका अदवार में जो बातचीत हुई रखें ज़रा हमारे सामने उसके नताइज, क्या नताइज उससे बरामद हुए। मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि पाक अफवाज और शोहदा की कुर्बानियों को किसी सूरत तनख्वाह से नहीं जोड़ा जा सकता। उनका कहना था कि फौजी वतन के दिफा के जज्बे से अपनी जानें कुर्बान करते हैं, उनके मेडल्स ही उनका असासा हैं और उनकी कुर्बानियों का एहतराम पूरी कौम की जिम्मेदारी है। स्पीकर ने मौलाना फजल रहमान से अपने बयान पर माफी मांगने का मुतालबा करते हुए कहा कि इख्तिलाफ राय अपनी जगह, लेकिन शोहदा की इज्जत और कौमी सलामती पर कोई समझौता नहीं हो सकता। उन्होंने इंतखाबी सियासत पर भी तनकीद करते हुए कहा कि हर इलेक्शन के बाद धांधली का बयानिया बनाना मुल्क की सियासत का एक मुस्तकिल मसला बन चुका है। हुकूमत की फॉर्मेशन के वक्त रोकते, जब आपके पास इख्तियार का फैसला था, वो फैसला था कि क्या जनरल मुशर्रफ साहब को सदर मुमलिकत बावर्दी दोबारा बनाना है, आप तब करते, तो फिर मैं आपके इस करैक्टर को तस्लीम करते हुए आगे चलता। अदरवाइज़ मैं ये समझूंगा कि जब आपकी मुवाफ़क़त में ये किरदार अदा किया जाए तो आप उसको तस्लीम करते हैं, और जब आपकी मुखालिफत में ये किरदार अदा किया जाए तो उसमें फिर आप अपना एक ज़ाविया तरतीब देते हैं। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि सेनेट में कमेटी बननी चाहिए जो ये फैसला करे कि मौलाना से जवाब तलबी होनी चाहिए या नहीं। उनका कहना था कि मौलाना को चाहिए कि पूरी कौम से माफी मांगे। कैमरामैन राना अजहर के साथ अरबाज खान, सिटी 42। सूबाई वज़ीर सनअत तिजारत चौधरी शाफी हुसैन से मुस्लिम लीग हाउस में पार्टी रहनुमा और कारकुनों से मुलाकात, इजलास की सदारत भी की, पार्टी तंजीम को मज़ीद फाल बनाने पर जोर दिया। इजलास में तय होने वाले फैसलों पर अमल दरामद हर सूरत यकीनी बनाया जाए, कारकुनान से मुसलसल राबिता रखा जाए और तंजीमी सरगर्मियों के निकात के बाद बाकायदा आगाह भी किया जाए। चौधरी शाफी हुसैन ने कहा, बड़ी तादाद में लोग मुस्लिम लीग काफ में शमूलियत के ख्वाहिशमंद हैं। मौजूदा हुकूमत ने मुल्क के लिए जो किरदार अदा किया वो माजी में किसी हुकूमत ने नहीं किया। अल्लाह का बहुत शुक्र है कि जो 2.5 साल में मैंने एज मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्रीज़, कॉमर्स एंड इन्वेस्टमेंट किया है, जो इम्प्रूवमेंट्स लेके आया हूँ, कौन कौन से इसमें जो पहले माफिया थे केयर टेकर से पहले, उनको ख़त्म किया। 2.5 साल में कितनी इन्वेस्टमेंट्स आ गई हैं, कितनी नई फैक्ट्रीज लग चुकी हैं।
اور جس کی پہلے فیکٹریز ہیں وہ ایک ایک اور لگا رہے ہیں. تو یہ 2 پریس کانفرنس کر کے میں بتا چکا ہوں, اور انشاءاللہ 1-2 مہینے میں لیٹسٹ انشاءاللہ جو ہے میٹ دا پریس یا پریس کانفرنس کر کے پراپر طریقے سے میں دوبارہ بتاؤں گا کہ اور کون سی ہم انویسٹمنٹس لے ہیں. اور اسی طرح یہ صالح حسین صاحب نے بھی بتایا کہ وہ کیا کر چکے ہیں, اور چودھری شجاعت حسین صاحب. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کا کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا دورہ. صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق اور وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز اور فیکلٹی ممبران نے گورنر پنجاب کا استقبال کیا. گورنر پنجاب نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں جدید پوسٹ مارٹم رومز اور سوینئر شاپ کا افتتاح کیا. کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے 19ویں سینٹ اجلاس کی صدارت کے دوران گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ لوگوں کو طبی سہولیات فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے. یونیورسٹیز کا سب سے اہم کام ریسرچ اور ڈیولپمنٹ ہے. گورنر سردار سلیم حیدر خان نے مزید کہا کہ طب کے شعبے میں نئی ٹیکنالوجی اور جدید رجحانات سے آگاہی بہت ضروری ہے. طلباء کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنا اور ہاسٹلز کا بہتر اور اچھا ہونا ادارے کی ذمہ داری ہے. لاہور میں تعینات امریکی قونصلر جنرل سٹیفن سینڈرز نے لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا دورہ کیا اور صدر لاہور چیمبر فہیم الرحمان سہگل، سینئر نائب صدر تنویر احمد شیخ اور نائب صدر خرم لودھی سے ملاقات کی. صنعت و تجارت کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی ممتاز کاروباری شخصیات بھی موجود تھیں. ملاقات کے دوران باہمی تجارت، سرمایہ کاری، کاروباری مواقع اور پاکستان اور امریکہ کے درمیان اقتصادی تعاون کو مزید فروغ دینے سے متعلق امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. امریکی قونصل جنرل سٹیفن سینڈرز نے کہا کہ امریکہ پاکستان کے ساتھ اپنے دیرینہ اقتصادی تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتا ہے اور دونوں ممالک کے درمیان تجارت، سرمایہ کاری اور تجارتی روابط کو مزید وسعت دینے کے لیے پرعزم ہے. انہوں نے کہا کہ موجودہ دور پاک امریکہ تعلقات میں ایک منفرد موقع کی حیثیت رکھتا ہے اور دونوں ممالک کی تاریخ میں اس وقت بہترین سفارتی تعلقات قائم ہیں. اس موقع پر امریکی ناظم الامور بھی موجود تھیں. صدر لاہور چیمبر فہیم الرحمان سہگل نے امریکی وفد کا خیر مقدم کیا. امریکہ کی آزادی کی 250ویں سالگرہ کی تقریب اہتمام فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس کی جانب سے کیا گیا. امریکہ کے قونصل جنرل کی بطور مہمان خصوصی شرکت. صدر عاطف اکرام شیخ نے کہا ہے کہ سالگرہ کا تاریخی موقع پاکستان اور امریکہ کے درمیان اقتصادی، تجارتی اور عوامی روابط کو نئی بلندیوں تک لے جانے کا بہترین موقع فراہم کرتا ہے. فیڈریشن چیمبر کے صدر عاطف اکرم شیخ نے امریکہ کے 250 سالہ یوم آزادی کے موقع پر حکومت امریکہ اور امریکی عوام کو اس تاریخی سنگ میل پر دلی مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان امریکہ کے ساتھ باہمی احترام، مشترکہ مفادات اور اقتصادی تعاون پر مبنی تعلقات کو مزید فروغ دینا چاہتا ہے. اس موقع پر لاہور میں امریکہ کے قونصل جنرل اسٹینسن سٹینڈرز نے تقریب کے انعقاد پر FPCCI کا شکریہ ادا کیا. مسٹر سٹینڈرز نے پاکستان کے نجی شعبے کی مؤثر آواز کے طور پر FPCCI کے کردار کو سراہتے ہوئے کہا کہ فیڈریشن کاروباری برادری کے لیے نئے مواقع پیدا کرنے اور ملکی معیشت کی ترقی میں اہم کردار ادا کر رہی ہے. We see significant potential to build on this foundation by encouraging even greater two-way investments, strengthening supply chains and expanding collaboration in areas such as advanced manufacturing, information technology, energy, agriculture, healthcare and digital services. FPCCI کے ریجنل چیئرمین اور نائب صدر ذکی اجاز اور یونائٹڈ بزنس گروپ کے سرپرست اعلیٰ SM تنویر نے کہا کہ FPCCI دونوں ممالک کی کاروباری برادری کے درمیان مؤثر پل کا کردار ادا کرتی رہے گی. I will let you know that FPCCI, our R&D department is working day and night, and especially we are working on non-traditional items like furniture industry, surgical, cutlery industry, sports goods, healthcare, pharmaceutical, agriculture. So there is a lot of potential to export these goods from Pakistan. I also acknowledge the leadership of the Honorable Chief Minister Punjab, Maryam Nawaz Sharif, whose vision is to transform Punjab into modern, investor-friendly, export-oriented, digital connected and globally competitive province. فیڈریشن چیمبر قائدین نے اس یقین کا اظہار کیا کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کا اگلا مرحلہ تجارت، سرمایہ کاری، جدت اور عوامی روابط کے مضبوط ستونوں پر استوار ہوگا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42.
یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی میں فائنل ایئر طلبہ کی 2 روزہ تھیسس ایگزیبیشن کا آغاز. ٹاپک ڈیزائننگ، انٹیریئر ڈیزائننگ، ٹیکسٹائل ڈیزائننگ اور فیشن ڈیزائننگ کے 190 طلبہ نے تخلیقی، تحقیقی اور صنعت سے ہم آہنگ تھیسس منصوبے پیش کیے. یو ایم ٹی کے اسکول آف ڈیزائن اینڈ ٹیکسٹائل کے زیر اہتمام تھیسس ایگزیبیشن کے مہمان خصوصی وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر محمد علی تھے. تقریب میں ریکٹر یو ایم ٹی ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ پروفیسر ڈاکٹر آصف رضا، ڈین اسکول آف ڈیزائن اینڈ ٹیکسٹائل پروفیسر ڈاکٹر ممتاز حسن ملک اور چیف ایڈوائزر انوویشن پروفیسر عابد شیروانی نے بھی شرکت کی. مہمانوں نے طلباء کے پروجیکٹس کا جائزہ لیا اور تخلیقی صلاحیتوں، اختراعی سوچ اور پیشہ ورانہ مہارت کو قابل تحسین قرار دیا. سب سے زیادہ مجھے خوشی ان کے کام میں پرفیکشن ہے. بہت زبردست یہ پروفیشنل ہیں اور ان کے اساتذہ، ان کے جو لوگ کام کر رہے ہیں، میں ان کو بھی بہت زیادہ اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں. اور میں یہ پیغام بھی دینا چاہتا ہوں پیرنٹس کو کہ یہ بہت اچھا بچوں کے لیے فیوچر میں بھی کوئی بھی چیز اے آئی ہے سب سے ریپلیس ہو سکتی ہے. یہ جو آرٹ ہے نا وہ نہیں ہو سکتا. اسٹوڈنٹس کا کام ہم نے دیکھا اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر سال پچھلے سال سے بہتر ہی ہوتا ہے. امپرومنٹ ہم دیکھ رہے ہیں اور آج اور کل کا دن انشاءاللہ انڈسٹری بھی آئے گی، ان کا کام دیکھے گی. ان میں کریٹیوٹی ہے، پرفیکشن ہے. شرکا کا کہنا تھا طلباء کو اپنی صلاحیتوں کے اظہار، تخلیقی سوچ کو عملی شکل دینے اور صنعت سے براہ راست روابط استوار کرنے کا موقع ملا ہے. بہت ساری ایسے ہیں انسٹیٹیوٹس جو مارکیٹ اورینٹیڈ کام پہ نہیں دھیان دیتے، بچے پھر انڈسٹری میں جاتے تو انہیں مسئلہ ہوتا ہے اس چیز کو اڈاپٹ کرنے میں. بٹ یہاں پہ ہم کوشش کرتے ہیں وہ کام کروایا جو مارکیٹ اورینٹیڈ ہو، جو وہ فورن انڈسٹری میں جا کے اپلائی کر کے اپنی ارننگ بھی کر سکیں، اپنی جابس پہ دھیان دے سکیں. مائی ٹاپک از عربین نائٹس. سو بیسیکلی ہمارا اینڈ آف دا ایئر ہمارا ڈسپلے ہوتا ہے جس میں ہمارا سارا کام پورٹری کیا جاتا ہے اور اس میں ہمارے آل فیکلٹی ممبرز، ہمارا اسکول آف ڈیزائن جو ہے اس میں ان کا بہت میجر رول ہے. نمائش میں صنعت سے وابستہ ماہرین پر مشتمل جیوری نے طلباء کے تمام منصوبوں کا تفصیلی جائزہ لیا. 2 روزہ تھیسس ایگزیبیشن میں جامعات، صنعت، فیشن، ٹیکسٹائل اور ڈیزائن کے شعبوں سے تعلق رکھنے والی ممتاز ماہرین، اساتذہ، طلباء اور مختلف اداروں کے نمائندے شرکت کریں گے. کیروان سید معراج کے ہمراہ عمران، نیونس سٹی 42. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے. آپ رہیے سٹی پازیٹیو.